बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। उर्दू नहम जमात सिलेबस न्यू 2025 के आज के अगले लेक्चर में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। हमारा सबक नंबर 9 चल रहा है, इब्तदाई हिसाब, और इसके मुसन्निफ़ का नाम है इब्न इंशा। जैसा कि आपके इल्म में है, इसकी मश्क है और इसका सफ़ा नंबर 73 तक 76 आज हम करेंगे। अपनी किताब को अपने सामने रखिए, सफ़ा नंबर 73 से 76। मेरे सामने किताब जो है वो खुली हुई है। मैं इस तरह से सवाल पढ़ता जाता हूँ और जवाबात जो है वो मैंने आपकी स्क्रीन पर, आपके बोर्ड पर लिखे हुए हैं। तो एक दफ़ा आप दुआ पढ़ लीजिए, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरुस्त जवाब पर टिक का निशान लगाइए। पहला सवाल है कि ज़बानी जमा खर्च का कायदा जो आजमूदा है, काम आता है, कहाँ काम आता है? तो इसकी दाल ऑप्शन है, दाल ऑप्शन, मुल्की मसाइल हल करने के लिए। तो अजीज तलबा व तालिबात, इसके ऊपर आप टिक लगा लीजिए। सवाल नंबर 2 है, मैं मुसलमान हूं, तू मुसलमान नहीं, इसको कहते हैं। बे ऑप्शन है तफरीक पैदा करना। सवाल नंबर 3, आदमी को आदमी से ज़रब दें तो हासिल ज़रब क्या होता है? अलिफ ऑप्शन आदमी ही होता है। सवाल नंबर 4, सबसे ज्यादा झगड़े होते हैं, तो दाल ऑप्शन तकसीम के कायदे पर। सवाल नंबर 5 है, खत इस्तेवा होता है, और इसकी दाल ऑप्शन है दिन रात बराबर होते हैं। अजीज तलबा व तालिबात, ये आपका सवाल नंबर 1, दुरुस्त जवाब पर टिक का निशान लगाएं। मैंने ऑप्शन सही जवाब और साथ टिक आपको याद दिलाने के लिए लगा दिया है। अगले सवाल पर चलिए। अगला सवाल है आपका, मुख्तसर सवालात के जवाबात दीजिए। मतन को सामने रखते हुए मुख्तसर सवालात के जवाब दीजिए। अलिफ आपका है कि सवाल, मुसन्निफ के मुताबिक जमा के कायदे पर अमल करना क्यों आसान है? तो मुसन्निफ के जवाब ये है कि जमा करने के कायदे पर अमल करना आसान इसलिए क्यों नहीं है, इसलिए नहीं होता क्योंकि महंगाई के दिनों में सब कुछ खर्च हो जाता है। तो जवाब आएगा, सवाल की बात को मिला लेंगे, क्योंकि महंगाई के दिनों में सब कुछ खर्च हो जाता है और जमा करने के लिए कुछ नहीं बचता, कुछ नहीं बचता। अजीज तलबा, दोबारा सुन लीजिए सवाल को। मुसन्निफ के मुताबिक जमा के कायदे पर अमल करना आसान क्यों नहीं? कहता है जमा के कायदे पर अमल करना आसान इसलिए नहीं है क्योंकि महंगाई के दिनों में सब कुछ खर्च हो जाता है और जमा करने के लिए कुछ नहीं बनता। मैंने बिल्कुल मुख्तसर अल्फाज को इस्तेमाल करते हुए आपके जवाब के मफहूम को मुकम्मल कर दिया है। अगला सवाल, बे, तकसीम करने का तरीका कब आसान होता है? तो कहता है जी, हकूक अपने पास रखिए और फराइज बांट दीजिए। हुकूक अपने पास रखिए और फराइज बांट दीजिए। रुपया पैसा अपने जेब में डालिए और दूसरों को पैसा अपनी जेब में, और कनात की नसीहत दूसरे लोगों को कीजिए। तो यूं क्या होता है, तकसीम करने का जो कायदा है वो आसान हो जाता है। अजीज तलबा और तालिबात, दोबारा सुन लीजिए, मैं सवाल पढ़ता हूं। तकसीम करने का तरीका आसान होता है। उसने कहा जी, तकसीम करने का जो कायदा है वो बड़ा आसान होता है। हुकूक अपने पास रख लीजिए, फराइज बांट दीजिए, पैसा अपनी जेब में डालिए और कनात दूसरों को नसीहत कीजिए। तो यूं तकसीम करने का कायदा जो है वो आसान हो जाता है। 2 सवाल आपके हो गए। जीम सवाल, मुसन्निफ की तालिब इल्मी के जमाने में
الجبر کا خاص مصرف کیا تھا؟ وہ کہتا ہے اس کا کوئی خاص مصرف نہ تھا، بلکہ یہ تو صرف طلبہ کو فیل کرنے کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ الجبر کا کوئی خاص استعمال یا مصرف نہیں تھا، بلکہ یہ تو طلبہ کو فیل کرنے کے استعمال میں آتا تھا۔ دال، مستطیل کے 4 کی بجائے 6 ضلع کر دینے سے مصنف کا کیا مراد ہے؟ مصنف کہتے ہیں کہ مستطیل پرانے زمانے سے جیسی ہوئی تھی ایسی آج کل بھی ہے۔ ہاں جی، ذرا اس کو ذرا سمجھنا پڑے گا عزیز طلبہ و طالبات۔ وہ کہتے ہیں مستطیل جو ہے، مستطیل جیسی پرانے زمانے میں تھی ویسے ہی اب بھی ہے یا نئے زمانے میں بھی ہے۔ اب وہ کیا کہتے ہیں، یعنی اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، مصنف طنزاً بات کی ہے، مصنف نے طنزاً بات کی ہے۔ مصنف کہتے ہیں جیسے مغربی پاکستان کے ضلعوں کو رد و بدل کر دیا گیا، اسی طرح مستطیل کے بھی ضلعوں کو رد و بدل کر دینا چاہیے۔ جیسے مغربی پاکستان کے ضلعوں کو تبدیل کر دیا گیا، ایسے ہی مستطیل کے زاویوں کو بھی بدل دینا چاہیے۔ اگلا سوال ہے جی، ہے مصنف کے نزدیک ایک خط کتنی قسم کا اور وہ کون سا ہوتا ہے؟ مصنف کے نزدیک خط کی کئی قسمیں ہوتی ہیں، جیسے خط مستقیم ہے، یہ ہم نے خلاصے کے اہم نکات میں پڑھا تھا۔ خط استوا ہے، اچھا اس کے علاوہ خط استوا کے علاوہ وہ کہتے ہیں خط شکستہ ہے، خط تقدیر ہے، وغیرہ۔ ہاں جی، مختصر سوالات میں آخری سوال ہے کہ مصنف نے دائرے کے گول ہونے کی کیا وجہ بتائی ہے؟ مصنف کا کہنا ہے کہ دائرہ گول کیوں ہوتا ہے؟ وہ کہتے ہیں اس حوالے سے جیومیٹری میں اس کی کوئی وجہ نہیں ہے، جب کسی پرانے زمانے میں فیصلہ کر دیا تو وہ چلا آ رہا ہے۔ تو مصنف کے مطابق جیومیٹری میں دائرے کے گول ہونے کی کوئی اہم بات نہیں ہے، بلکہ جیسے کسی نے شروع میں یا ابتدا میں بنایا تھا ویسا ہی وہ چلا آ رہا ہے۔ عزیز طلبہ و طالبات، یہاں پر آپ کے مختصر سوالات جو ہیں وہ مکمل ہوتے ہیں۔ آپ صفحے پہ دیکھیے جی، خالی جگہ پر کریں، تو خالی جگہ پر کریں میں اس سے آگے جو ہے پہلا ہے قاعدہ وہی اچھا ہے جس میں حاصل جمع زیادہ سے زیادہ ہو، تو یہ خالی جگہ کا جو خالی لفظ آنے ہیں وہ میں نے لکھ دیے ہیں۔ دوسرا سوال ہے کہ بعض عدد خود بخود نکل جاتے ہیں اور بعضوں کو زبردستی نکالنا پڑتا ہے۔ اس سے اگلا، علامہ محمد اقبال کی ڈیش ان کے علاوہ ہے، علامہ اقبال کی ضرب کلیم اس کے علاوہ ہے۔ دال آپشن ہے، چونکہ طالب علم اس علم سے گھبراتے ہیں اور یہ جبرن پڑھایا جاتا ہے، اس لیے اس کو الجبرا کہا جاتا ہے۔ علماء ڈیش کو ہم لکیر کے فقیر کہتے ہیں، تو علماء جیومیٹری کو ہم لکیر کے فقیر کہتے ہیں۔ اور واو ہے، یہ اس لیے ہوتا ہے کہ کہیں دنیا میں رات برابر ہو، کہیں تو مساوات نظر آئے۔ اچھا جی عزیز طلبہ و طالبات، آگے جو ہے اس سے آگے آپ کو ذرا اپنی کتاب کو دیکھنا پڑے گا کہ وہاں پر دیا ہوا ہے تشبیہ اور استعارہ، اس کی کچھ تفصیلات لکھی ہوئی ہیں۔
آپ ان تفصیلات کو پڑھ لیجئے. جو سوالات کے جوابات ہیں وہ میں نے آپ کی اسکرین کے اوپر لکھ دیے ہیں. مثلا ان مثالوں میں تشبیہ اور استعارہ الگ الگ کیجیے. اپنی کتاب پر اگر آپ دیکھیں گے تو سب سے پہلے سوال نمبر 4 میں یہ بتایا گیا ہے کہ یہ خربوزہ شہد کی طرح میٹھا ہے. تو یہ تشبیہ ہے, یاد رکھیے, کی طرح, مانند, جیسا, یہ تشبیہ کی بات ہوتی ہے. تو آپ اگر پر دیکھیں گے تو شہد کی طرح جو ہے وہ تشبیہ ہے. تشبیہ ہوتا کیا ہے؟ دو چیزوں میں کسی مشترک خوبی کی وجہ سے, دوبارہ سنیے, دو چیزوں میں مشترک خوبی کی وجہ سے انہیں ایک جیسا قرار دینے کو تشبیہ کہتے ہیں. تو شہد کی طرح میٹھا تو تشبیہ ہے. اگلا سوال ہے, بچے کے گال گلاب کے پھول کی مانند نرم و نازک ہے. تو کی مانند, کی طرح اور جیسا میں نے 3 علامات آپ کو بتائی تھی. تو تشبیہ ہے گلاب کے پھول کی مانند. اچھا جی کلاس, استعارہ کیا ہوتا ہے؟ استعارہ ہوتا ہے کسی سے کوئی چیز ادھار لینا. کسی سے کوئی چیز ادھار. استعار جو ہے وہ مستعار سے ہے. مستعار کا مطلب ہوتا ہے ادھار لینا. تو وہ کہتا ہے آگے کہ شیر کے آتے ہی رن کانپ اٹھا. تو یہاں پر استعارہ کیا ہے؟ شیر ہے. اگلی بات ہے میرے چاند تو کہاں ہے. تو یہاں پر چاند جو ہے وہ استعارہ ہے, یعنی چاند سے اس کی خوبصورتی اور شیر سے اس کی بہادری کو ادھار لیا گیا ہے. یہ آپ کا سوال نمبر 4. سوال نمبر 5 بڑا اہم ہے اور یہاں لکھا ہے جی رموز اوقاف, سکتہ, وقفہ, رابطہ, تفصیلی اور ختمہ کا استعمال کیجیے. عزیز طلبہ و طالبات, یہ آپ کے لیے جو آپ نے نحو جماعت کے گرامر کے اندر مکالمہ سیکھا ہے, وہاں پر آپ نے رابطہ کا نشان پڑھا ہے, وہاں آپ نے ختمہ کا نشان پڑھا ہے, وہاں آپ نے تفصیلیہ کا نشان ہے, واوین ہے, مختلف علامات. اور جیسے ہی آپ کسی سبق کا خلاصہ لکھتے ہیں یا کسی نظم کی تشریح کرتے ہیں یا کسی غزل کی تشریح کرتے ہیں تو وہاں بھی یہ کچھ علامات استعمال ہوتی ہیں. آپ ذرا اپنی کتاب کو ذرا دیکھتے جائیے. اس کتاب کے اوپر آپ دیکھیں گے تو یہ سوال آپ کو ملے گا, سوال نمبر 5. پہلے اس نے بتایا ہے کہ سکتہ کیا ہوتا ہے, وقفہ کیا ہوتا ہے, تفصیلیہ کیا ہوتا ہے. میں یہ ساتھ ساتھ علامات کے ساتھ ساتھ آپ کو ساتھ سمجھاتا رہتا ہوں. سب سے پہلے ہے جی آج موسم بڑا خوشگوار ہے. تو یہاں پر ایک مختصر وقفہ سکتہ استعمال ہوگا جو خفیف وقفے کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ آج موسم, اور اس کے بعد یہاں پر کیا آ جائے گا, اور یہاں پر انڈ پر ختمہ کی علامت آ جائے گی. آج موسم, مختصر سا وقفہ, بڑا خوش ہے. تو یہ سکتہ کی علامت ہے جسے آپ الٹا کوما کہتے ہیں. قائد اعظم کا فرمان, اگلا جملہ ہے قائد اعظم کا فرمان. تو یہاں فرمان کے آگے رابطہ کا نشان آئے گا. اتحاد کے بعد سکتہ کی علامت آئے گی. تنظیم اور یقین محکم ہمارے لیے آج بھی مشعل راہ ہے, یہاں ختمہ کی علامت آئے گی. ورزش کے فائدے درج ذیل ہیں, اس کے سامنے تفصیلیہ کا نشان آئے گا. ہاں جی, اگلا دیکھیے جاپان, چین, سنگاپور, جنوبی کوریا اور فلپائن کا شمار ایشیا کے ترقیات ہے. اب دیکھیے گا ذرا, اب دیکھیے جاپان کوما, چین کوما, سنگاپور کوما, جنوبی کوریا اور فلپائن کا شمار ایشیا کے ترقی یافتہ ممالک میں ہوتا ہے. یہاں ختمہ کا علامت آئی آخر میں. اور آخری اس میں سوال ہے آنا تو خفا آنا, جانا تو رلا جانا. آنا تو خفا آنا, تو یہاں خفا آنے پر مختصر وقفہ یعنی سکتہ استعمال ہوگا. جانا تو رل جانا خود میں. سوال نمبر 6 اعراب کی مدد سے تلفظ کو واضح کریں. جی کلاس, تو پہلا آپ کی جو یہاں پر استعمال ہوا ہے یہ لفظ ہے تفریق. تا پر زبر ہے, فا ساکن ہے, رے کے نیچے زیر ہے, اور یا اور کاف بھی ساکن ہے. تفریق. اگلا ہے تقسیم. تقسیم, تا پر زبر, کاف ساکن, سین کے نیچے زیر, اور یہ اور میم بھی ساکن. اس سے آگے لفظ ہے الجبرہ. تو الف لام کے ساتھ مل جائے گا ساکن, جیم پر زبر, با پر بھی زبر اور را پر بھی زبر. اگلا لفظ ہے مثلث. تو میم پر پیش, سا پر زبر, لام تشدید اور اس پر زبر, تو پھر یہ لفظ آئے گا مثلث. اور اگلا لفظ ہے منحنی. اگلا لفظ ہے
बंदी। ले जी अजीज तलबा और तालिबात, यहां पर हमारा सवाल नंबर 6 भी जो है वो मुकम्मल हो गया। इससे आगे उसने एक सवाल दिया है, सवाल नंबर 6 से आगे, और सवाल नंबर 7 को कहा है कि दिए गए पैराग्राफ को आखिर तक पढ़िए और उसके मुख्तसर सवालात के जवाब दीजिए। ये पैराग्राफ आप जरा पढ़ लीजिए, मैं इसकी अहम बातें आपको बता देता हूं और इसका जवाब फिर आपके सामने वीडियो की सूरत के अंदर मैं आपको बता देता हूं, आप उसको नोट कर लीजिए। ये पैराग्राफ है जी, दरअसल पैराग्राफ को तवज्जो से पढ़े और आखिर तक दिए गए सवालात के जवाब आप तहरीर करें। कहता जी बचत करना एक ऐसा अमल है जिसमें आप अपनी आमदनी या पैसों का कुछ खर्च किए बगैर महफूज रखते हैं ताकि इसके मुस्तकबिल में जरूरी काम या मकसद के लिए इस्तेमाल किया जा सके। ये पैसे जमा करने की आदत आपको गैर मुतवक्के हालात जैसा कि हंगामी अखराजात या बड़ी खरीदारों के लिए माली तहफ़्फ़ुज़ फराहम करते हैं। बचत का मकसद सिर्फ पैसे महफूज करना नहीं बल्कि यह मुस्तकबिल की ज़रूरियात और ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए मनसूबा बंदी के एक जरिया भी है। बचत करने से मालियाती आज़ादी इस्तेहकाम हासिल किया जाता है जिससे आपकी ज़िंदगी में अपने अहदाफ हासिल करने में कामयाब हो जाते हैं। सवालात क्या है? पहला सवाल है बचत करने से क्या मुराद। ऊपर से सवाल को जवाबात को उठाइए, आसान उर्दू में लिखी। अजीज तलबा तालिबात ये याद रखिए कि इस किस्म के सवालात के अंदर अगर आप अपनी आसान उर्दू के अंदर जवाब देंगे, यानी ऊपर से मनोअन जवाब उठाने की बजाय, तो उसके ज्यादा अच्छे नंबर मिलते हैं। क्या आपकी एक मश्क की प्रैक्टिस है, हालांकि लाहौर बोर्ड के अंदर इस तरह का कोई सवाल आपके पेपर पैटर्न के अंदर मौजूद नहीं है। कहता जी बचत करने का ऐसा अमल है जिसमें अपनी आमदनी और पैसों का खर्च कुछ करने के बगैर महफूज रखते हैं ताकि उससे मुस्तकबिल में जरूरी काम या मकसद इस्तेमाल किया जा सके। सवाल नंबर 2 को देख लीजिए, मैं सिर्फ जवाब बता रहा हूं। बचत करने की आदत आपको गैर मुतवक्को हालात जैसे हंगामी अखराजात या बड़ी खरीदारियों के लिए माली तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती है। तीसरा सवाल है बचत का मकसद सिर्फ पैसे महफूज करना नहीं होता बल्कि मुस्तकबिल की जरूरियात और ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए मनसूबा बंदी का एक जरिया है। दाल है जी बचत करने से मालियाती आज़ादी खुद मुख्तारी हासिल होती है जिसके आपकी ज़िंदगी में अपने अहदाफ हासिल करने में कामयाब हो जाते हैं। इस इबारत का मौजू उन्वान तजवीज़ कीजिए, बचत की अहमियत और बचत के फ़वाइद या कफ़ायद जारी। अजीज तलबा तालिबात, हमारा सबक नंबर 9 अपनी मश्क के साथ आपके बिल्कुल सामने है। उम्मीद है इसमें बहुत चीज़ें आपको नई सीखने के लिए मिली होगी और इस उम्मीद के साथ कि आपने इनको अपनी किताब के ऊपर अहम चीज़ों को जो मैंने जवाबात लिखे हैं इनको नोट कर लिया होगा। इंशाअल्लाह अगले लेक्चर में मुलाकात होती है। दुआ में याद रखिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।